تے नाले जिद भी ना करो जिहड़ी गल दा इल्म कोई नहीं। हुण आ गया है ते अल्लाह दा शुक्र अदा करो। पहला वक्त जो जहालत तो गुजर गया सो गुजर गया, अल्लाह तू सानू माफ कर दे। मेरे अल्लाह दा वादा है जेड़े बंदे ने गलती नू तस्लीम कर लिया है ओदियां गलतियां नू भी युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात। साडा वक्त गुजरा एक जहालत के अंदर। असी जिथे पैदा होए ना, सुनो थोड़ी जी मेरे को हिस्ट्री, पैदा होए शिरक दे बिदत इधर उधर अंबार, कोई पता ना, भोले भाले सीधे सादे लोग। अल्लाह अकबर, डर अल्लाह दा बड़ा, सादगी बड़ी, अल्लाह अकबर, सदके खैरात बड़े, मगर तौहीद अकीदा तौहीद सीरत रसूल दा इल्म नहीं। मौलवी भी उहो जे ते अगो बंदे भी उहो जे जे कुछ उन्होंने दरूद कलमा ते ला दिता भी ये भी खत्म देना है ते साढ़े वड्डियां नूं मिलना है ते ये भी मिलना है, असी भी होवे। मेरे अल्लाह दा इतना बड़ा एहसान, अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल दी हुई ते मेरा बाप फौत हो गया, यतीम पली। 15 साल दी हुई ते विआह हो गया। 16वें साल अल्लाह बेटे जी नेमत अता की थी। 17वां 18वां साल 18 ते 19 साल दे अंदर मदीना मुनव्वरा दे अंदर 2 साल दा क़याम अल्लाह नसीब कीता ते 2 हज, लेकिन अकीदा कोई ना, इल्म कोई ना, जहालत होवे। अल्लाह को मंगना ते रसूल को मंगना, 2 खुदा ते कोई नहीं ना। रसूल कहंदा मंगता अल्लाह दा, तमाम अंबिया कहंदे मंगते अल्लाह दे। ओ जुत्ती दा तस्मा भी टुटे ते मेरे नबी दी तालीम है अल्लाह को मंग। अट्टे दा नमक भी मुक जाए ते अपने रब को मंग, क्योंकि मंगण वाले को खुश होंदा है अल्लाह। मंगण वाले दे राजी हो नी मंगता, असी मंगते हाँ। ओ दाता कल्ला, असी जहान ओदा मंगते हैं। ओ किसे दा नहीं मोहताज, असी सारे ओदे मोहताज। चलो जी, लेकिन दुआ एक मंगी मेरे मियाँ साहब ने कि अल्लाह सानू हदायत दे। अल्लाह ने वो हदायत दी थी, एक काबे दी मंगी दुआ सी। अल्लाह अकबर, ओ हदायत अल्लाह ने दी थी। वापस आए सऊदिया तू, एक जगह मिल गई जिमें अज तक उत्थां मिली अल्लाह दा घर, उत्थे जाके नमाज नसीब होई ते मैं कहते ओ खुशबू आंदी है जिहड़ी मस्जिद नबवी विचों आंदी सी। ए ते ओ नमाज है जिवें एड़ी नाल एड़ी मिला, कंधे नाल कंधा मिला, मस्जिद नबवी ते हरम काबा च पढ़ी जांदी सी। ए ते ओ गल कुरान दी जिहड़ी मस्जिद नबवी विच होंदी सी, जिहड़ी उत्थे बैतुल्लाह दे विच होंदी सी। जरा गौर ते शौक रखिया, अल्लाह ने खोल दिते रस्ते। सुबहान अल्लाह। तर्जमा शुरू किया ते अल्लाह दी कसमें इवें लगा कि हुण ही मुसलमान होया। कलमा दा कोई नहीं सी पता, कलमा भी पढ़ना ते तस्बियां भी पढ़ना ते गैर मसनून दुआवां भी पढ़नियां जिहड़ियां अल्लाह दे नबी तू साबित कोई नहीं, जिन्हें उन्हें लिख दी ते उन्हें अपने साले सबाब वास्ते लिख दी। असी वह किस्से उठा के भावें सोने दे हरूफ दे लिखे हुए ने, लेकिन मेरे नबी दी मोहर कोई नहीं, सहाबा उन्होंने अमलों कोई नहीं किया। ओ फहुव रद्दुन, अल्लाह दे हाँ कोई कबूलियत ही कोई नहीं, वो रद्द है। आ मेरी अजीजा, मैं मालिक दा शुक्र अदा करनी हाँ। 30 साल दी उम्र दे विच मेरे अल्लाह ने मैनू तौहीद दा रस्ता विखाया, मैनू सीरत दा रंग विखाया ते अल्हम्दुलिल्लाह सारे छोड़ के नवें सिरों कलमा भी पढ़िया, दरूद भी सीखिया, कुरान दा तर्जमा भी, हदीसे मुबारका भी। बेटियां को गाँव विचों लै के शहर आई, मैं इन्हों डॉक्टर बनाना है, मैं इन्हों इंजीनियर बनाना है, मैं दुनिया की तालीम देनी है। जिसले मैनू पता होया कुरान की अजमत दा, मैं हदीस पढ़ी, इन्नल्लाह यरफउ बिहादल किताबि अक़वाम। मेरे नबी फरमाते अल्लाह किसी कौम को बुलंदी देता है, अल्लाह किसी कौम को तरक्की देता है, अल्लाह किसी कौम को इज्जत देता है, अल्लाह किसी कौम को भलाई से नवाजता है तो उसका सीना खोल देता है। इस किताब की वजह से उसको बुलंदी देता है, कुरान की वजह से देता है। मैंने कहा कि मेरे बच्चे पीछे रह जाएं। मेरी ए बेटी डॉक्टर, मेरी दूसरी बेटी डॉक्टर, अल्हम्दुलिल्लाह किडनी की स्पेशलिस्ट, हाफिज कुरान, आलिम दीन, पहली बुनियाद रखी। चलो भैया आओ कुरान की तरफ कि मैं मर गई तो मैं अल्लाह मेरे को पूछेगा, क्योंकि मैं आयत पढ़ी सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। हर नेमत के बारे में अल्लाह सवाल करेगा। सबसे बड़ी नेमत तेरी जिंदगी अल्लाह दी दी हुई, और इस जिंदगी के अंदर बेशुमार नेमतन केंदा केंदा हिसाब दोगे। अल्लाह मैं तो आखसा जड़ियाँ बेटियां दित्तियां ना अल्लाह तू, ये बेटा दिता ही नहीं, बच्चे दिते नहीं, मैं तेरे रस्ते ते कुरान सीखण किते ला आई हाँ, मैं इन्होंने हिफज ते ला दिता।
اللہ نے سینے کھولے، اللہ نے آسانیاں کیتیاں، اللہ نے رحمتاں کیتیاں، اللہ کو دعاواں پنیاں۔ اللہ اکبر، باپ نے بھی تے ماں نے بھی رل کے سجدے میں اللہ انہاں کو تو سنوار دے۔ اللہ نے وہ سنواریا، سبحان اللہ۔ آج آپ کے سامنے ہے، پوری دنیا کے آج کس وجہ سے یہاں آئے ہیں؟ یہ انٹرنیٹ، یہ میری بہنوں، اللہ اکبر، یہ اس کا استعمال اچھا بھی ہے برا بھی ہے۔ عقل دیتی ہے اللہ نے، استعمال سوچ سمجھ کے کرنا ہے۔ اس کو قرآن سیکھنا ہے ہوتے قرآن الحمدللہ آج حافظ قرآن ہو کے، عالم دین ہو کے، PhD سکالر پوری دنیا دے ہوتے، اللہ اکبر، ترجمہ تفسیر دیا کلاساں پیاں چل دیا، جنہاں نے اندر شوق نے ذوق نے او اپنے کنا دے وچ ہیڈ فون لا کے کچن بھی سنبھال دیاں پیاں، بچے بھی سنبھال دیاں پیاں، دنیا دے کام کار بھی ہو رہے نے، ضرورت ہے کرنا ہے، لیکن اصل چیز جڑی ہے او دین، او دے نال او خیراں ملیاں، گھراں دے گھر تباہیاں تو بچ گئے۔ الحمدللہ مختصر تنوں اے دساں، اللہ نے انہاں بیٹیاں دی وجہ تو اللہ نے مینوں بھی ہدایت دیتی اور میرے خاندان نوں بھی۔ آج بھی میں اتھے جڑا گاؤں چھوڑ کے آئی، اس گاؤں دے اندر پہلی بنیاد رکھی ہے، اور دوسری بنیاد الحمدللہ ڈاکٹر صاحبہ بہت بڑا پروجیکٹ جو تیار کر رہی ہے نا امت دیاں بیٹیاں واسطے، انشاءاللہ نسلاں سے اے اولاد، مال، ساڈے اپنے اعمال، یہ 3 چیزاں صدقہ جاریہ نے، باقی کوئی نہیں، باقی کوئی نہیں۔ ساڈے پچھوں کھٹڑے جانے تے بستر جانے تے بھانڈے جانے تے میری بہنوں رضائیاں جانیاں تے کپڑے جانے، چیزاں کوئی نہیں۔ ساڈے اپنے جڑے ہتھ نال عمل کیتے نے او ملنے نے، ساڈی اولاد دا عمل ملنا ہے، اور نالے میری عزیزہ ساڈے واسطے مومناں دیاں دعاواں کم آونیاں نے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تواڈیاں بچیاں کو اپنی رحمت نال سدھار دے، جذبہ رکھیا، شوق رکھیا، دعاواں منگیاں، اللہ نے رستے آسان کر دیتے، کوئی رستہ مشکل نہیں۔ وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، وہ کچھ ہے اندے واسطے جڑی چیز دی انہیں کوشش کی تھی۔ وقت مختصر، ڈاکٹر صاحبہ کو میں ٹائم دینی ہے، انشاءاللہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، چھوٹے جائیں اشعار۔ مکے غم خوشیاں ہزاراں مل گئیاں، غم مک گئے نے، اللہ نے ایسا نبی عطا کیتا جن دی زندگی کو اللہ نے جہان والے کیتے نمونہ بڑھائے، سبحان اللہ۔ کی کرنا ہے جڑا کچھ نبی نے سانو، ساڑے سونے نبی دی نال جب تک محبت اپنی جان تو، اپنے مال تو، اولاد تو ود کے عملی ثبوت نہیں دیاں گے، اس وقت تک ایمان بھی مکمل کوئی نہیں۔ تے ایہو کچھ نہیں کرنا، تیرا کھاواں، تیرا گاواں، تیرا ملاد کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ جب اللہ کے نبی موجود تھے نا، صحابہ یا رسول اللہ کہتے تھے، موجود تھے۔ میری بہنوں، اب وہ اللہ کے پاس تمام انبیاء آئے، سارے کے سارے اللہ کے دین کی خدمت کرتے ہوئے، جو اللہ نے امانت دی اللہ کے بندوں تک پہنچاتے ہوئے، پھر وہ اپنے رب کے پاس واپس چلے گئے۔ اب جو ہمارے پاس ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا بھی ہوئے، ان کے آنے کی خوشی رب کا احسان ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے، آپ کے جانے کا غم صحابہ کو کس قدر ہوا۔ میری بہنوں، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے ہوش گم ہو گئے، جب خبر سنی، میان سے تلوار نکالی، لڑکائی، جو کہے گا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں، میں اس کا سر قلم کر دوں گا۔ میری بہنوں، کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی طرح اللہ کے پاس گئے وہ واپس لوٹ آئیں گے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ آئے اپنی بیٹی کے حجرے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم قدر کی 2 یمنی چادروں میں لپٹے ہوئے، چہرے سے کپڑا ہٹایا، بوسہ دیا، درود پڑھا۔ صحابہ وہ تھے جو کھڑے تھے ان کو بیٹھنا بھول گیا، جو بیٹھے تھے ان کو کھڑا ہونا بھول گیا، آئے صحابہ کی طرف اشارہ کیا، بیٹھ جاؤ، مگر وہ نہیں بیٹھے۔ اللہ اکبر، منبر رسول پر کھڑے ہوئے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں من کان منکم یعبد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی حمد و ثنا کے بعد جو بندہ یہ ذہن رکھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، فإن محمد قد مات، تحقیق محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے۔ اور فإن من کان منکم یعبد اللہ، جو یہ ذہن رکھتا ہے اللہ ہمارا معبود ہے،
اللہ زندہ ہے، اللہ جاوید ہے، اللہ کو موت نہیں آتی۔ میری بہنوں، یہ بات کرتے ہوئے، اور من کان منکم یعبد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میری بہنوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معبود مانتا ہے، یاد رکھو آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے۔ فوت کی کا غم، مختصر بات کر رہی ہوں، وقت کم ہے۔ فوت کی کا غم اس قدر، سیدنا بلال رضی اللہ عنہ جنہوں نے محنتیں کی نا، ان کو دین کی قدر بھی تھی، ان کو دین کی محبت بھی تھی، دین والوں کی محبت بھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں حضرت ابوبکر نے، حضرت بلال نے کہا یہ آنکھیں دیکھتی تھی مصطفیٰ کو، جس کے پیچھے اتنی ماریں کھائیں، آج وہ ہستی نہیں، یہ آنکھیں بے نور ہو گئی، میرا جینا محال ہے، آج مدینہ کے اندر میں کیسے رہوں؟ اپنا بوری بستر اٹھایا، چلے گئے، مدینہ چھوڑ کے چلے گئے۔ 3 سال